أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت سی جگہ فرمایا ہے کہ خدا تعالیٰ ہر عمل کرنے والے کے عمل کی جزا دیتا ہے اور اس میں کسی کی تخصیص نہیں رکھی, مخصوص نہیں کیا کہ فلاں کو ملے گی یا فلاں کو نہیں ملے گی. بعض آیات میں خاص طور پر بیان فرمایا ہے کہ عمل کرنے والے چاہے مرد ہوں یا عورت, جو بھی خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اپنے اعمال بجا لائے گا, ان حالتوں میں تبدیلی پیدا کرے گا, اپنی حالتوں میں تبدیلی پیدا کرے گا, اپنے عبادتوں کے معیار بلند کرے گا, اپنی دین کی خاطر قربانیوں کے معیار بلند کرے گا, دوسرے اعمال صالحہ بجا لائے گا, تو یقیناً خدا تعالیٰ کے حضور وہ جزا پائے گا. اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے کہ گناہوں کی سزا تو دونوں عورتوں اور مردوں کو ان کے غلط اعمال کی وجہ سے دیتا ہے یا دے, اور نیکی کی جزا باوجود اس کے کہ عورتیں نیک اعمال بجا لا رہی ہیں اتنی نہ دے جتنی مردوں کو دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کے اسی ارشاد کا نتیجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں نے حقوق بجا لانے کی طرف بھی توجہ دی, اپنی عبادتوں کے حق بھی ادا کیے, اور دوسرے نیک اعمال بجا لانے کی طرف بھی توجہ دی, حت المقدور جتنی کوشش ہو سکتی تھی کی, دین کی خاطر قربانیاں بھی تھیں, اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی نذرانے بھی پیش کیے. چند مہینے پہلے میں نے آپ کے اجتماع پر آپ کو یہ توجہ دلائی تھی, اس میں گویا اتنی حاضری نہیں تھی, کہ یہاں آ کر رہنے والی, اس معاشرے میں آ کر رہنے والی ہر عورت ہمیشہ یہ یاد رکھے کہ اس کی کیا تعلیم ہے اور اپنی اصل تعلیم کو بھول نہ جائیں. اسی طرح بچیاں دنیا کی چمک اور رونقوں کو ہی سب کچھ نہ سمجھیں, بلکہ یہ دیکھیں کہ وہ کون ہیں, ان کے مقاصد کیا ہیں اور ان کے عہد کیا ہیں,
کیا عہد وہ کر رہی ہیں. ایک اہم تھی مسلمان عورت اور لڑکی معاشرے میں انقلاب لانے کے لیے پیدا کی گئی ہے, نہ کہ معاشرے کی رونقوں کا حصہ بننے کے لیے. عورت نے یہ نہیں دیکھنا کہ مرد کیا کرتے ہیں, بلکہ انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک احمدی عورت کو بھی یہ ارشاد ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم سب سے بہتر جماعت ہو جسے لوگوں کے فائدہ کے لیے بنایا گیا ہے, تم نیکی کی ہدایت کرتی ہو اور بدی سے روکتی ہو, اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتی ہو. بعض کے دل میں شاید یہ خیال آ جائے کہ چند مہینے پہلے بھی ہمیں اس حوالے سے نصیحت کی تھی اور آج پھر اسی کو دہرا رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ میں نے یہی بات کی تھی. تو میرا جواب یہ ہے کہ اگر آپ سب مجھے یہ یقین دہانی کروا دیں کہ اجتماع پر کی گئی تمام باتوں کی ہر عورت نے 100% تعمیل کر لی ہے, تو پھر کسی اور بات کی طرف بھی توجہ دلاتا ہوں. لیکن یہ بھی یاد رہے کہ اسلام کی تعلیم کا محور یہ ہے کہ مسلمان خیر امت ہیں, جن کا کام نیکیوں کی تلقین کرنا ہے اور برائیوں سے روکنا ہے, اور اللہ تعالیٰ پر اپنے کامل ایمان کا اظہار کرنا ہے. جب انسان میں کامل ایمان پیدا ہو جائے تو پھر نیکیاں اس کا اوڑھنا بچھونا ہو جاتی ہیں, جن کا اظہار اس کے ہر عمل سے ہو رہا ہوتا ہے. اور جب اپنے عمل اس معیار کے ہوں جہاں نیکیاں نظر آ رہی ہوں, اور صرف نیکیاں نظر آ رہی ہوں, تبھی دوسرے کو نیکیوں کی تلقین کرنے کے ہم حق رکھ سکتے ہیں. تبھی ہم حقدار ٹھہرتے ہیں کہ دوسرے کو بھی نیکیوں کی تلقین کریں. اگر ہمارے عمل اس کے مطابق نہ ہوں تو دوسروں کو نیکیوں کی ہم کیا تلقین کریں گے. ان ملکوں میں رہتے ہوئے بعض کے نیکیوں کے معیار شاید بدل گئے ہوں, یا بعض کے بدل جاتے ہیں, لیکن ہم نے نیکیوں کے معیار وہ رکھنے ہیں جن کی خدا تعالیٰ نے ہمیں تلقین کی ہے, ہمیں ارشاد فرمایا ہے. تبھی ہم اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کے مطابق اس کے فضل کے حاصل کرنے والے بن سکتے ہیں, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. اور جو لوگ خواہ وہ مرد ہوں یا عورتیں, مومن ہونے کی حالت میں نیک کام کریں گے تو وہ جنت میں داخل ہوں گے, اور ان پر کھجور کی گٹھلی کے سوراخ کے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. بس واہ واہ مومن ان کہہ کر, اور جو پہلی آیت میں نے پڑھی ہے اس میں تومنون باللہ کہہ کر, اللہ تعالیٰ نے ایمان کو لازمی قرار دے دیا. اللہ تعالیٰ کے حکام کے مطابق اور اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے مطابق ہی نیک اعمال کو نیک اعمال قرار دیا ہے. اگر اس تعلیم سے بڑے ہٹ کے کوئی عمل ہیں, جتنی مرضی نیکیاں ہوں, وہ نیک عمل صالح نہیں ہو سکتے, انسانوں کی تعریف کے مطابق نہیں ہوتے یہ. بس ہر احمدی عورت اور مرد کا کام ہے کہ ایمان کے اس معیار کو حاصل کرتے ہوئے ان نیک اعمال کی تلاش کرے جو خدا تعالیٰ نے ہمیں بتائے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نیک اعمال کر کے اللہ تعالیٰ کی جنت کا وارث یا اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والا
جن لوگوں کو بتایا ہے ان کی ایک بہت بڑی نشانی یہ ہے کہ اشد حب للہ، کہ وہ سب سے زیادہ اللہ ہی سے محبت کرتے ہیں. اب یہ بات دیکھنے کے لیے سب سے پہلے تو ہمیں اپنے دلوں کو ٹٹولنے کی ضرورت ہے، اپنے جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارے دل میں خدا تعالیٰ کی محبت تمام دنیاوی محبتوں کے مقابلے میں غالب ہے. اگر ہے تو یقیناً ایسے لوگوں اللہ تعالیٰ کی رضا کی جنتوں کے وارث بننے والے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ مرنے کے بعد ان جنتوں کے وارث بنیں گے، بلکہ یہ دنیا بھی ان کے لیے جنت بنا دی جائے گی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، کہ جو اپنے رب کی شان سے ڈرتا ہے اس کے لیے دو جنتیں ہیں، دنیاوی بھی اور اخروی بھی. اپنے رب کی شان سے ڈرنا اسی لیے ہے کہ خدا تعالیٰ سے محبت ہے، دل میں تقویٰ ہے. محبوب کا خوف اس کی سزا کے ڈر سے نہیں ہوتا، بلکہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس کی ناراضگی اس سے دور کر دے گی، اور یہ ایک سچا محبت کرنے والا کبھی برداشت نہیں کر سکتا. جب دنیاوی محبتوں میں یہ حال ہے تو خدا تعالیٰ کی محبت میں کس قدر احتیاط کی ضرورت ہے. دنیاوی محبتیں تو بسا اوقات بد انجام پر منتج ہوتی ہیں، اور پھر کوئی ضمانت نہیں کہ ان محبتوں میں یقیناً سکون قلب کا سامان ہوگا، دل کی تسکین ہوگی. لیکن خدا تعالیٰ کی محبت میں تو اس دنیا میں بھی سکون قلب کی ضمانت ہے، اور اخروی زندگی میں بھی، جو اصل زندگی ہے، جو مرنے کے بعد کی زندگی ہے، اس میں بھی سکون قلب کی ضمانت ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس بارے میں فرماتے ہیں کہ جو شخص خدا تعالیٰ کے مقام اور عزت کا پاس کر کے اور اس بات سے ڈر کر کہ ایک دن خدا تعالیٰ کے حضور میں پوچھا جائے گا گناہ کو چھوڑتا ہے، اس کو دو بہشت عطا ہوں گے. اول اسی دنیا میں بہشتی زندگی اس کو عطا کی جاوے گی، اور ایک پاک تبدیلی اس میں پیدا ہو جائے گی. بس اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کا خوف رکھنے والے اس دنیا میں ہی ایک پاک تبدیلی پیدا کرتے ہیں جو دوسروں کو بھی نظر آ رہی ہوتی ہے، اور خدا اس کا متولی اور متکفل ہو جائے گا. فرمایا پھر دوسرے مرنے کے بعد جاویدانی بہشت اس کو عطا کیا جائے گا، یہ اس لیے کہ وہ خدا سے ڈرا اور اس کو دنیا پر اور نفسانی جذبات پر مقدم کر لیا. پھر آپ اس بارے میں مزید فرماتے ہیں کہ یاد رکھو جو خدا تعالیٰ کی طرف صدق اور اخلاص سے قدم اٹھاتے ہیں وہ کبھی ضائع نہیں کیے جاتے، ان کو دونوں جہان کی نعمتیں دی جاتی ہیں. جیسے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور یہ اسی واسطے فرمایا کہ کوئی یہ خیال نہ کرے کہ میری طرف آنے والے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف آنے والے، دنیا کھو بیٹھتے ہیں، بلکہ ان کے لیے دو بہشت ہیں، ایک بہشت تو اس دنیا میں اور ایک جو آگے ہوگا. بس اگر انسان غور کرے تو عقل مندی کا سودا تو یہی ہے کہ نہ صرف اس دنیا کی نعمتوں کو پا لیا جائے، اس کے لیے کوشش کی جائے، بلکہ آخرت کی نعمتوں کو بھی پانے والا بنا جائے. بس ہر عمل جو خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے انسان کرتا ہے، اس کے کرنے میں اس زندگی میں بھی انسان خدا کی پناہ میں رہتا ہے، اور اگلے جہان میں بھی. ہمیشہ یاد رکھیں، اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو کوئی شخص بھی اپنی کوشش سے یا کسی کی مدد سے کسی شر سے نہیں بچ سکتا. اور جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ اپنا خوف رکھنے والے اور اپنی طرف آنے والے کا متولی ہو جاتا ہے، اس کا دوست بن کر
اس کے ہر کام کے وہ نتائج پیدا فرماتا ہے جو اس کی دنیا و آخرت سنوارتے ہیں. ایک انسان کو شیطان ورگلا کر دنیا کی چمک دکھا کر اپنی طرف مائل کرتا ہے کہ یہ چیزیں حاصل کرنے کی کوشش کرو, اور بعض گھر اس لیے اجڑ جاتے ہیں کہ مرد ان کی خواہشات پوری نہیں کر سکتے, ڈیمانڈز بہت زیادہ ہو جاتی ہیں, یا اگر اجڑتے نہیں تو بے سکونی کی کیفیت رہتی ہے. لیکن جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ سے لو لگانے والے ہوں ان کا کفیل خدا خود ہو جاتا ہے, ان کی ضروریات پوری کرتا ہے. ایک عقل مند عورت وہی ہے جو یہ سوچے کہ میں نے اپنا گھریلو چین اور سکون کس طرح پانا ہے, اپنے گھر کو جنت نظیر کس طرح بنانا ہے. اگر دنیا کی طرف نظر رہے تو یہ سکون کبھی حاصل نہیں ہو سکتا. حقیقی سکون خدا تعالیٰ سے تعلق جوڑنے سے ہی حاصل ہو سکتا ہے. دنیاوی خواہشات تو بڑھتی چلی جاتی ہیں, ایک کے بعد دوسری خواہش آتی چلی جاتی ہے جو بے سکونی پیدا کرتی ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ کی طرف قدم بڑھتے ہیں تو جو بھی خواہش ہو اللہ تعالیٰ کے ملنے کی, وہ ایک درد ایسا پیدا کرتی ہے جس سے اللہ تعالیٰ کا پیار بڑھتا ہے. بس حقیقی سکون خدا تعالیٰ سے تعلق جوڑنے سے حاصل ہو سکتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کسی کا کفیل ہوتا ہے تو گو اس کی دنیاوی ضروریات ہی پوری فرماتا ہے, لیکن یہ کفالت ایسی ہے جس میں دنیا ملنے کے ساتھ ساتھ ترجیحات بدل جاتی ہیں, پریفرنسز بدل جاتی ہیں, اور یہ ترجیحات خود غرضی کی ترجیحات نہیں ہوتی بلکہ خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کی ترجیحات ہوتی ہیں. پھر دنیاوی کشائش کو ایسی عورت اپنے زیور, سونے اور فیشن کرنے میں خرچ نہیں کرتی بلکہ خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے خرچ کرتی ہے, جماعت پر خرچ کرتی ہے, غربا پر خرچ کرتی ہے, ضرورت مندوں پر خرچ کرتی ہے, دین کی اشاعت پر خرچ کرتی ہے. اور ایسے خرچ کرنے والی عورتوں اور دنیا کی خاطر اپنی ضروریات کے لیے ہر وقت دولت کا مطالبہ کرنے والی عورتوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو نظر آئے گا کہ یقیناً جو خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے یہ نیک اعمال کر رہی ہے ان کی زندگیوں میں جو سکون اور اطمینان ہے وہ دنیا دار عورتوں کی زندگیوں میں نہیں ہے. ایسی عورتوں کے گھروں میں بھی بے سکونی ہے جو دنیا داری والی ہیں, لیکن جو دین کو مقدم رکھنے والی ہیں, اس کی خاطر قربانیاں کرنے والی ہیں, ان کے گھروں میں بھی سکون ہے اور ان کی آئلی زندگی بھی خوش و خرم ہے, ان کے بچے بھی نیکیوں پر قائم ہیں اور جماعت کے ساتھ منسلک ہیں. بس اصل جنت یہ سکون ہے جو ان گھروں میں ہے. آپ میں سے اکثریت پاکستان سے آئی ہیں, اگر اپنے پچھلے حالات کا جائزہ لیں تو یہاں آ کر جہاں آپ کو دینی لحاظ سے سکون نظر آئے گا, یعنی آزادی سے اپنے دینی فرائض ادا کرنے کی وجہ سے, بے فکری سے اپنے دین کا اظہار کرنے کی وجہ سے, آپ کو اس دنیاوی خوف سے امن حاصل ہو گیا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو امن میں لے آیا ہے, اور سکون کی کیفیت ہے جو پاکستان میں ایک احمدی کو ہے. لیکن اس دینی سکون کے ساتھ یہاں آپ کو مالی طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے مستحکم کیا ہے. لیکن اگر اس مالی استحکام کو آپ نے اپنی اصل ترجیح بنا کر اس کے حصول کے لیے ہی کوشش کی اور اسی کو شروع کر دی اور کرتی چلی گئیں, اس کے پیچھے پڑی رہیں اور دین کو بھول گئیں, اپنی اصل ترجیحات کو بھول گئیں, تو پھر گھروں کا سکون بھی برباد ہونا شروع ہو جائے گا, اور پھر صرف آپ پر ہی اس کا اثر نہیں ہوگا بلکہ آپ کی اولاد بھی
इन दुनियावी रौनकों में डूबने की वजह से दीन से दूर चली जाएगी, और वे एक वक्त ऐसा आएगा जब फिर आपकी आपको एहसास होगा कि मेरे से गलती हो गई। ऐसी सूरत में औलाद ना सिर्फ दीन से दूर जाती है बल्कि माँ बाप के हाथों से भी निकल जाती है, उनका अदब व एहतराम करना भी छोड़ देती है। इसी तरह जो जवान बच्चियाँ हैं उनसे भी मैं कहूँगा कि बाज़ बच्चों के दिल में जो ये ख्याल आता है कि हम क्यों बाज़ मामलात में आज़ाद नहीं हैं, तो ये हमेशा याद रखें कि आप आज़ाद हैं, लेकिन अपनी आज़ादी को उन हदूद के अंदर रखें जो खुदा ताला ने आपके लिए मुकर्रर की हैं। अगर आज़ादी यहाँ के मुआशरे की बेहजाबी का नाम है तो ये यकीनन एक अहमदी बच्ची आज़ाद नहीं है, और ना ही इसे ऐसी आज़ादी के पीछे जाना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो हदूद मुकर्रर की हैं उनके अंदर रहते हुए, जैसा कि अल्लाह ताला के कलाम से ज़ाहिर है, आपका हर अमल अल्लाह ताला के यहाँ कबूलियत का दर्जा पाता है। हदीस शरीफ में आता है कि हया ईमान का हिस्सा है, और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि तुम्हारा हर नेक अमल अल्लाह ताला के यहाँ जज़ा पाता है बशर्ते कि तुम मोमिन हो, तुम्हारे में ईमान हो। बस हर अहमदी बच्ची को अगर वो अल्लाह ताला से मोहब्बत का दावा करती है और अपने अमलों की नेक जज़ा चाहती है तो अपनी हया की भी हिफाजत करनी होगी। एक अहमदी बच्ची का लिबास भी हयादार होना चाहिए, ना कि ऐसा कि लोगों की आपकी तरफ तवज्जो हो, ऐसे फैशन ना हो जो गैरों को गैर मर्दों को आपकी तरफ मुतवज्जो करें। मुझे पता चला है कि बाज़ औरतों ने ऐसे बुरके भी पहने होते हैं, बाज़ों ने शुरू कर दिए हैं, जिस पर बड़ी खूबसूरत कढ़ाई हुई होती है और फिर पीठ पर बैक में कुछ अल्फाज भी लिखे होते हैं। अब बताएं ये कौन सी किस्म का पर्दा है? पर्दे का मकसद दूसरों की तवज्जो अपने से हटाना है, ये एहसास दिलाना है कि हम हयादार हैं, लेकिन अगर बुरकों पर गोटे किनारी लगे हुए हों और तवज्जो दिलाने वाले अल्फाज लिखे हुए हों तो ये पर्दा नहीं है, ना ऐसे बुरकों को फ़ायदा है। फिर जहाँ तक मेकअप का सवाल है, अगर मेकअप करना है तो चेहरे को भी मुकम्मल तौर पर ढांकें बाहर जब निकलें। फिर ये सिर्फ माथे का और थोड़ी का हिजाब नहीं, फिर पूरा नकाब होना चाहिए, कोट घुटनों से नीचे होने चाहिए, ये भी हया का हिस्सा है। ट्राउज़र या जीन पहननी है अगर आपने तो कमीज़ लंबी होनी चाहिए। बाज़ लड़कियां समझ लेती हैं कि घर में जीन के ऊपर टी शर्ट पहन लिया है, छोटा ब्लाउज़ पहन लिया तो ऐसी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, इसमें कोई हर्ज नहीं है। घर से बाहर निकलते हुए लंबा कोट पहन लिया, जबकि घर में अपने बाप भाइयों के सामने भी ऐसा लिबास पहनना चाहिए जो हयादार हो, मुनासिब हो। बेशक अल्लाह ताला ने उनसे पर्दा ना करने कहा है, लेकिन हया को बहरहाल ईमान का हिस्सा करार दिया है। फिर घर में किसी वक्त भी कोई अजीज रिश्तेदार भी बाज़ दफ़ा आ जाता है, अपने बाप भाइयों के सामने भी अचानक कोई आ जाता है तो सामने होना पड़ता है, और ऐसा लिबास फिर उनके सामने मुनासिब नहीं होता। इसलिए घर में भी अपना लिबास जो है हयादार रखना चाहिए। बेशक हिजाब की ज़रूरत नहीं है, दुपट्टे की ज़रूरत नहीं है, सर नंगा फिर सकती हैं, लेकिन तब भी लिबास ऐसा होना चाहिए जो बहरहाल हयादार हो। इसलिए हमेशा याद रखें कि आपने अपनी हया की हिफाजत करनी है ताकि ईमान की हिफाजत हो, और फिर इस दावे की सच्चाई भी साबित हो कि हम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हैं,
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مومن کی نشانی بتائی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے محبت کا تقاضا ہے کہ اس کے احکام پر عمل ہو, اور حیادار لباس گھر کے اندر بھی اور گھر کے باہر بھی پہنے, یہ خدا تعالیٰ کا حکم ہے. حیا کے تقاضے پورے کرنے کے بعد آپ کو کوئی نہیں روکتا کہ آپ ڈاکٹر بنیں یا انجینئر بنیں یا ٹیچر بنیں یا کسی بھی ایسے پیشے میں جائیں جو انسانیت کے لیے فائدہ مند پیشہ ہے. بالکل آزاد ہیں آپ اس کے ساتھ. بس ہر احمدی بچی کا ایک تقدس ہے, اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. یہ اپنے تقدس کا خیال اور حیا کا اظہار ہی ہے جو آپ کو نیکیوں کی تلقین کرنے والا اور برائیوں سے روکنے والا بنائے گا. آپ کے اپنے نمونے آپ کو دوسروں کے لیے, اپنی سہیلیوں کے لیے توجہ کا باعث بنائیں گے, جس سے آپ کے لیے تبلیغ کے راستے کھلیں گے. تبلیغ کی بات ہوئی ہے تو یہاں یہی بتا دوں کہ عورتوں اور لڑکیوں کو ہی, اپنے صنف کے عورتوں کی جنس کو ہی یا اپنے صنف والوں کی ہی تبلیغ کرنی چاہیے. لڑکیاں لڑکیوں کو تبلیغ کریں اور لڑکے لڑکوں کو کریں. اس تبلیغ کے لیے آپ مزید راستے تلاش کریں, آپ یہاں آزاد ہیں. خدام الحمدیہ کی رپورٹ آتی ہے کہ اتنے لاکھ لیفلیٹ تقسیم ہو گئے. لجنہ کی طرف سے کبھی اتنی تفصیلی رپورٹ نہیں آتی کہ اتنے لاکھ لیفلیٹ لجنہ نے تقسیم کیے. حالانکہ عورتوں میں تبلیغ کر سکتی ہیں. یہاں اپنی آزادی کا استعمال کریں, اور بعض کرتی بھی ہیں, لیکن جس وسعت سے عورتوں کے ذریعے عورتوں میں تبلیغ ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی. بس اپنی ترجیحات کو یہاں بدلنا ہوگا. فیشن کے پیچھے چلنے کے بجائے دین کی خدمت کے جذبہ سے سرشار ہوں تو آپ کو دنیاوی باتوں کے سوچنے کی فرصت ہی نہیں ملے گی, اور یہ عمل خدا تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ بھی بن جائے گا, اور دنیا کی رہنمائی کا ذریعہ بھی آپ بن جائیں گے. پھر آج دنیا کو آپ کی تلاش ہے, دنیا بھٹک رہی ہے. جہاں مردوں کو تبلیغ کے میدان میں پہلے سے بڑھ کر کودنے کی ضرورت ہے, وہاں عورتوں کو بھی اپنی صلاحیتوں کو اس میدان میں استعمال کرنے کی ضرورت ہے. مردوں سے یہ مطالبہ کرنے کے بجائے کہ ہمیں فلاں چیز لے کر دو یا فلاں دنیاوی خواہش پوری کرو, یہ مطالبہ کیا کریں کہ آج ہم تبلیغ کے لیے اور دنیا کو راستہ دکھانے کے لیے فلاں جگہ جاتے ہیں جہاں لٹریچر تقسیم کریں گے, یا میری فلاں سہیلی ہے جسے دین سے دلچسپی ہے, اس نے مجھے بلایا ہے کہ میری اور سب سہیلیاں بھی یہاں جمع ہیں, آ کے تبلیغ کرو, اس لیے مجھے وہاں لے جاؤ. عورتوں کی تبلیغ میں دلچسپی سے مردوں میں بھی مزید دلچسپی پیدا ہوگی, اور یہاں جبکہ اس قوم کی اسلام کی طرف توجہ پیدا ہو رہی ہے, تو آپ ہی ہیں حقیقی اسلام کی تعلیم بتا کر ان کے لیے فائدہ کا موجب بن سکتی ہیں, رہنمائی کا موجب بن سکتی ہیں. جیسا کہ میں نے کہا تھا, یہاں ان مغربی ممالک میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو لا کر آپ کو مالی طور پر بھی بہت زیادہ بہتر اور مستحکم کر دیا. جب شروع میں پاکستان سے آنے والے یہاں آتے ہیں تو چند دن یاد رکھتے ہیں کہ ہم کیوں آئے. اس لیے آئے کہ بعض کو جان کا خطرہ تھا, اس لیے کہ بعض کے کاروبار احمدی ہونے کی وجہ سے متاثر ہو رہے تھے. متاثر ہوئے یا ہو رہے تھے اس لیے کہ بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی تھی, اس لیے کہ ذہنی سکون نہیں تھا, اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی بیان کیا ہے کہ مذہبی آزادی نہ ہونے کی وجہ سے بے چینی اور بے سکونی تھی. بعض کے عزیز رشتہ دار شہید ہوئے, اس لیے ملک چھوڑ دیا. بعض صرف اس لیے آئے, اور اکثریت ایسی ہے جنہوں نے عمومی ملکی حالات کی وجہ سے جو احمدیوں کے لیے وہاں پیدا کیے گئے ہیں
یہاں کی حکومتوں کا رویہ دیکھ کر ہجرت کر لی کہ امن سے بھی رہیں گے اور مالی کشائش بھی پیدا ہو جائے گی. ہر احمدی جو یہاں آیا ہے ان میں سے 99.9% احمدیت کی وجہ سے یہاں آئے ہیں. اور یہاں رہنے کا فیض بھی احمدیت کی وجہ سے ہی پا رہے ہیں, ان کی اپنی کوئی ذاتی خوبیاں نہیں ہیں. بس اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کا تقاضا ہے کہ احمدیت کے ساتھ مضبوط تعلق پیدا کر کے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کو یہاں پہنچائیں, ہر گھر تک پہنچائیں, ہر شخص تک پہنچائیں. یہ عورتوں کا بھی فرض ہے اور مردوں کا بھی فرض ہے. یہاں ہمیشہ آنے کی وجہ سے یہاں آ کر آباد ہونے کی وجہ سے اور اچھے کام ملنے کی وجہ سے, اچھے حالات ہونے کی وجہ سے, مالی کشائش ہونے کی وجہ سے خدا تعالیٰ کو بھول نہ جائیں, اپنے مقصد کو بھول نہ جائیں, جماعت سے تعلق کو بھول نہ جائیں, ان لوگوں کی قربانیوں کو بھول نہ جائیں جنہوں نے اپنی جانوں کو قربانی دے کر احمدیت کی آبیاری کی ہے, اپنی جان کے نذرانے دے کر خدا تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کی کوشش کی ہے, اپنے خون بہا کر نہ صرف اپنی اولادوں کے لیے بہتر حالات کے سامان پیدا کیے ہیں بلکہ ان احمدیوں کے لیے بھی بہتر حالات کے سامان پیدا کیے ہیں جن سے خونی رشتہ نہیں تھا, جن سے صرف احمدیت کا رشتہ تھا. بس آپ کا یہاں آنا آپ کی کسی خوبی کی وجہ سے نہیں تھا جیسا کہ میں نے کہا, بلکہ یہ ان قربانیوں کا نتیجہ اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. اس احسان کو خود بھی یاد رکھیں اور اپنے بچوں کے ذہنوں میں بھی تازہ رکھیں. 1974 سے پہلے کسی کو خیال ہی نہیں تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں احمدی ملک سے باہر نکلیں گے اور ان مغربی ممالک میں جائیں گے. ان قربانی کرنے والوں کی وجہ سے ہی آپ باہر نکلے ہیں. ان قربانی کرنے والوں میں مرد بھی تھے اور عورتیں بھی تھیں جنہوں نے اپنی جان کے نذرانے ہی پیش کیے, جن کے معاملات جب یہاں حکومتوں کو پیش کیے گئے تو آپ کے لیے رہائش کا بندوبست کیا گیا یہاں حکومتوں کی طرف سے. بس ان کو بھی یاد رکھیں, قربانی کرنے والوں کو. ان قربانی کرنے والوں میں سے اس وقت میں آپ کے سامنے بعض خواتین کا ذکر کر دیتا ہوں. آج تک یہ قربانیاں ہو رہی ہیں جو یہاں آپ کے آنے کا ذریعہ بن رہی ہیں اور آپ کے یہاں رہنے کا ذریعہ بن رہی ہیں. 1978 میں سانگلہ علم شیخوپورہ میں ایک خاتون تھیں رشیدہ بیگم صاحبہ, قاری عاشق حسین صاحب اہلیہ, انہوں نے 1976 میں بیعت کی تھی اور نہایت اخلاص سے اپنے عہد بیعت کو نبھایا اور ہر دکھ اور قربانی کو بڑی خوشی سے قبول کیا. ان 1978 کا واقعہ ہے کہ ان کے خامد قاری صاحب نماز تراوی پڑھا کر آئے تو ان کے جو سٹنگ روم تھا اس میں دو مہمان بیٹھے تھے, پرانے دوست تھے. جب ان سے فارغ ہو کے اندر گئے ہیں تو بیوی سے پوچھا کیا بات ہے, ابھی تک سوئی نہیں تم, کافی دیر ہو گئی ہے. کہنے لگی حافظ صاحب مجھے نیند نہیں آ رہی. حافظ صاحب نے پوچھا کیا وجہ ہے, کہنے لگی کل رات خدا نے مجھے بتایا ہے کہ جس لڑکے کو تو نے خود پالا ہے وہ تیرا قاتل ہے. یہ لڑکا قاری صاحب کا بھتیجا تھا, عبداللہ نام تھا اس کا, اور تقریباً 9 ماہ کی عمر سے 20 سال کی عمر تک مرحومہ نے اسے پالا. اس کو اور اس کے بارے میں خوابیں بھی دیکھی تھیں, اور یہ بھی خواب دیکھی, دیکھیں کیسی صفائی سے پوری ہوئی. یہ یقین تھا کہ کوئی نہ کوئی کچھ نہ کوئی حرکت یہ شخص کرے گا, اور پھر وہی کچھ ہوا کہ غیروں, جب انہوں نے احمدیت قبول کر لی اس کے بعد غیروں نے پھر اس لڑکے کو برگلانا شروع کیا اور اپنی محسنہ ماں کا مخالف بنا دیا. پھر انہوں نے کہا بھی قاری صاحب کو, میرا خیال ہے ہمارا یہاں رہنا مناسب نہیں, یہاں سے ہم مروہ چلے جاتے ہیں کیونکہ لڑکا ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے.
हाफिज साहब ने कहा नहीं कोई बात नहीं, सदका वगैरह दे दो, आपका बेटा है वो ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन खुदा की बहरहाल बात पूरी होनी थी हुई, और एक दिन सुबह के वक्त कारी साहब अपने किसी दोस्त के साथ फैसलाबाद चले गए। जो लड़का जो एक साल पहले कारी साहब को छोड़ के चला गया था, उनके जाने के बाद वो घर में दाखिल हुआ और ये बच्चियों को पढ़ा रही थी कुरान करीम। उन बच्चियों पर हमला करने की कोशिश की, ये आगे हुई इन पर हमला किया और फिर चाकुओं कई वार उनकी छाती पर किए, और उसे रोकती रहीं कि तुम क्या कर रहे हो, लेकिन बहरहाल वहीं इसने ये कह के कि तुम काफिर हो गई हो, इसलिए इनको शहीद कर दिया। फिर एक शहीद खातून रुखसाना तारिक साहिबा हैं, इनके वालिद का नाम मिर्ज़ा ख़ान साहब था, सरगोधा के रिहायशी थे, और उन्हें भी 9 जून 1986 को ईद के रोज़ मरहूमा के जेठ बिशारत अहमद ने शहीद कर दिया। रुखसाना साहिबा ईद पर जाने का इरादा जाहिर किया और तारिक के बड़े भाई उनके जेठ ने बिशारत में मुखालफत की और डांट कर मना कर दिया कि वहाँ अहमदियों की मस्जिद में नहीं जाना ईद पढ़ने, मगर ये वही पुराने कपड़े पहन के ईद पर चली गई। और हालांकि शादी के बाद ही इनकी पहली ईद थी, इन्होंने कहा अगर ठीक है कपड़े पहन तैयार होकर जाने नहीं देते तो मैं इस तरह चली जाती हूँ, कोई मुझे ज़रूरत नहीं है नए कपड़ों की। और ईद की नमाज में बहुत रोईं, घर वापस आते हुए बहुत खुश थीं कि सब, और फिर नाश्ता भी तैयार किया सबके लिए। खामत कहते हैं कि मैं हैरान था कि इतनी खुश क्यों है, सबसे खुशी से मिली और आखिरी लम्हात, ये मालूम होता था कि आखिरी लम्हात हैं, इनको अपनी शहादत की इतला भी शायद मिल चुकी थी। इतने में इनका बड़ा भाई बिशारत अहमद आया और रुखसाना से कहा कि तुम्हें मैंने मना किया था कि तुमने अहमदियों की मस्जिद में पढ़ने जुमा नमाज पढ़ने नहीं जाना, तुम क्यों गई हो? रुखसाना ने कहा कि तुम चाहो जितना चाहो मना कर लो, मैं बाज़ नहीं आऊँगी, मैं जाऊँगी वहीं जाऊँगी क्योंकि मैंने अहमदियत कबूल कर ली है, ये मेरा मजहबी मामला है। इस पर बिशारत ने मरहूमा और पिस्तौल के 3 फायर किए जो मकतूला की छाती और टांग पर लगे, और थोड़ी देर में इन्होंने जाम शहादत नोश किया। इनके खामद कहते हैं, इनके वालिद बयान करते हैं कि एक अजीब बात है जो मैंने उसाना में देखी, वो शादी के चंद दिन बाद ही अपने जहेज़ बांटने से तल्लु रखती है, मुझसे इजाज़त लेकर सारा सामान जो जहेज़ का था गरीब लड़कियों में तकसीम करती है। इसी तरह एक अजीज़ा बच्ची नबीला मुश्ताक को, जो इसके घर वालों को भी शहीद किया, और ये बच्ची 10 साल की थी, इसको भी जालिमों ने शहीद कर दिया। इसी तरह मुबारका बेगम साहिबा एक थी सियालकोट, चुंडा ज़िला सियालकोट की, दावत इलाह का बड़े जोश और जज्बे से काम करती थी। वहाँ दावत इलाह करना तो बहुत बड़ा जुर्म है, यही मैंने कहा कि आप लोग यहाँ आज़ाद हैं, आज़ादी से ये काम तो कर सकती हैं। डोगरा वाली गांव के 2 अफराद आबिद हुसैन और उनकी बहन को अहमदी किया, दोनों नौबाए जो थे उनकी मुखालफत हुई बहुत ज़्यादा उनके गांव में, उनको हौसला देती रहती थी। आखिरी बार 1 मई 1999 को डोगरा वाली गई ताकि नौबाए के वालिद साहिब को रवा की ज़ियारत पर ले जाने का प्रोग्राम बना सकें, तो वो सियालकोट गए हुए से उनकी वापसी का इंतज़ार करती रहीं, कोई सवारी ना मिलने की वजह से अब डोगरा वाली में रात बसर करनी पड़ी। नौबाए का एक सुधेला भाई रफाकत हुसैन जो मुजरमाना जहनीत का मालिक था और मनशियात और चोरी वगैरह के मुकदमात में मुलव्वस था, घर में अहमदियत फैलाने का जिम्मेदार मोहतरमा मुबारका बेगम को समझता था, खुद हर किस्म की बदमाशी कर रहा था
قاتل بھی، چور بھی، ڈاکو بھی، نشاور بھی، لیکن یہ برداشت نہیں تھا کہ گھر میں احمدیت پھیلے، دین اور خدا کا نام پھیلے. چنانچہ اس نے 2 مئی 1999 کو آپ چھریوں کا وار کر کے شدید زخمی کر دیا، ہسپتال پہ لے جایا گیا، وہاں جا کے آپ شہید ہو گئیں، وفات ہو گئی. اسی طرح شوکت خانم صاحبہ سائی وال کی، علی مکرم عبد الرحیم مجاہد صاحب، ان کو بھی نام المعلوم افراد نے جسمانی تشدد کے بعد دونوں کو، ان کے میاں کو بھی اور ان کو بھی شہید کر دیا گلے میں پھندا ڈال کر. بوڑھے تھے دونوں بہت. ڈاکٹر نورین شہید صاحبہ اور ڈاکٹر شیراز صاحب ملتان کے تھے، 2009 میں ان کو بھی احمدیت کی وجہ سے شہید کر دیا. دونوں کو آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی تھی اور ہاتھ پیر باندھے ہوئے تھے، گھر میں آئے ان کے یہ قاتل اور ان کو آگے شہید کر دیا. پھر اسی طرح مریم خاتون صاحبہ جو پہلے میں ذکر کر جنازہ پڑھایا تھا 2011 میں دسمبر میں، ان کو بھی احمدیت کی وجہ سے شہید کر دیا گیا، جبکہ یہ لوگ اپنی جائیداد، مسجد اور اپنی جائیداد کی حفاظت کے لیے سارے مقابلہ کر رہے تھے. بس آپ لوگوں کا یہاں آنا ان قربانیاں کرنے والوں کا مرہون منت ہے. آپ کی کوئی خوبی نہیں تھی جس کی وجہ سے جرمنی کی حکومت مجبور تھی کہ آپ کو اپنے ملک میں رہنے کی اجازت دے، اور نہ صرف اجازت دے بلکہ بہت سو کو انہوں نے شہریت بھی دے دی. یہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی تقدیر تھی کہ بڑے پیمانے پر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے دنیا میں پھیل جائیں اور اشاعت ہدایت کے کام میں تیزی اور سہولت پیدا ہو، لیکن اس کے لیے خدا تعالیٰ کی تقدیر نے کچھ لوگوں کو قربانیوں کے لیے بھی چنا تھا. انہوں نے اس لیے قربانیاں دیں کہ ہم میں سے ایک حصہ دنیا میں پھیل جائے. کیا اس کے علاوہ اور کوئی مقصد نہیں تھا. انہوں نے اس لیے قربانیاں نہیں دی تھیں کہ ایک حصہ ہمارا جو ہے دنیا میں پھیل کر دنیا داری کے پیچھے پڑ جائے، دین کو بھول جائے، اپنی پیدائش کے مقصد کو بھول جائے، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے رستے پر چلنے سے گریز کرنے لگ جائے، یا دنیا کو فوقیت دینے والے بن جائیں، دنیا کو مقدم کرنے والے بن جائیں. بس غور کریں اور اپنے جائزے لیں. ہمارے مقاصد بہت اونچے ہیں، ہمیں خدا تعالیٰ نے بہت اعلیٰ مقاصد کے لیے پیدا کیا ہے، دنیا کے پیچھے چلنے کے لیے پیدا نہیں کیا بلکہ دنیا کو اپنے پیچھے چلانے کے لیے پیدا کیا ہے. خیر امت بنایا ہے کہ اب دنیا کی رہنمائی آپ نے کرنی ہے، اپنے پیچھے چلانے کے لیے پیدا کیا ہے آپ کو تاکہ دنیا کو اپنے پیچھے چلا سکیں. ترقی کے راستوں کا تعین اب آپ نے کرنا ہے، نیک اعمال آپ نے بتانے ہیں. انسانی ترقی کے زینوں کی طرف آپ نے لے کر جانا ہے، نہ کہ یہاں کے ٹی وی پروگراموں نے یا دوسرے قسم کے رنگینیوں نے. بس اس طرف توجہ کی ضرورت ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آج ایسے اعمال صالحہ پر جلانے والوں کے نمونے ہمارے سامنے نہیں ہیں، جو اپنے ملکوں میں رہتے ہوئے بھی نمونے دکھا رہے ہیں، جو ان مغربی ممالک میں رہتے ہوئے بھی نمونے دکھا رہی ہیں. آج بھی اس دنیا کی چمک دمک کو دھتکار کر اپنے سونے کے زیورات دینے والی عورتیں آپ میں موجود ہیں. آج بھی اپنی ہزاروں لاکھوں یورو کی بچت کو جماعت پر قربان کرنے والی عورتیں آپ میں موجود ہیں.
نیک اعمال کرنے والی اور عبادات بجا لانے والی عورتیں آپ میں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کا خوف رکھنے والی عورتیں آپ میں موجود ہیں، اسی خشیت اور اسے محبت رکھنے والی آپ میں موجود ہیں، لیکن یہ نمونے قائم کرنے والوں کی تعداد اس حد تک بڑھا دیں کہ عمل نہ کرنے والی اور دنیا سے رغبت رکھنے والی اتنی تھوڑی رہ جائیں کہ ہمیں نظر ہی نہ آئے۔ ایک ہی مقصد ہو ہر عورت کا، ہر بچی کا، ہر لڑکی کا، ہر جوان کا، ہر بوڑھے کا، کہ ہم نے جماعت کی خاطر ہر قسم کی قربانی دیتے چلے جانا ہے اور اشاعت اسلام کرنے کے لیے ہر قسم کی قربانی دیتے چلے جانا ہے، تبلیغ کے میدان میں آگے سے آگے بڑھتے چلے جانا ہے۔ اسلام کے پہلے زمانے میں اسلام کی شان بلند کرنے کے لیے عورتیں تلوار کے جہاد میں شامل ہوتی رہی ہیں، آج اسلام کی نشت ثانیہ جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہو رہی ہے، اس میں آپ نے بھی جہاد میں شامل ہونا ہے، اور وہ جہاد یہ ہے اپنے نفس کی اصلاح کے جہاد میں شامل ہو کر یہ جہاد کرنا ہے، اور پھر دنیا کو حقیقی ترقی کے راستے دکھانے کے لیے جہاد کرنا ہے جس سے دنیا میں ایک انقلاب رونما ہو جائے۔ آج یہ ملک آپ کو غیر ترقی یافتہ ملکوں کے باشندے سمجھتے ہوئے رحم کھاتا ہے، یہاں کے لوگ جو ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ غیر ترقی یافتہ ملکوں کے آئے ہوئے ہیں اور مذہب کی وجہ سے سختیاں جھیلے ہوئے ہیں اور آپ پر رحم کیا جاتا ہے، لیکن آج آپ کا فرض ہے کہ ان پر رحم کھاتے ہوئے ان کو خدا تعالیٰ سے ملانے والی بن جائیں۔ بس یہ انقلاب ہے جو ہم میں سے ہر ایک نے برپا کرنا ہے اور زمانے کے امام کو ماننے کا حقیقی حق ادا کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اب دعا کر لیں۔ آمین۔ دوسرے جو بچوں کے ہال میں بیٹھی خواتین ہیں ان کے بارے میں مجھے پتہ لگا ہے بچے کم شور مچاتے ہیں اور وہ زیادہ بولتی ہیں، اس لیے اپنی اصلاح کریں، اور انتظامیہ یہ دیکھے جو بولنے والی خواتین ہیں ان کے کارڈ نمبر نوٹ کر لیں، آئندہ سے پھر یہی ہوگا پھر ان کی پابندی لگا دی جائے۔ بچوں کے نام پر مجھے پتہ لگا کہ عورتیں بولنے کا بہانے تلاش کرتی ہیں، اس لیے اس ہال میں بہت زیادہ نگرانی کی ضرورت ہے۔ اچھا آپ کیا پروگرام ہے، نظم پڑھنی ہے، پڑھو۔